How I made almost 700K on Upwork, 10 easy steps. Now let me introduce you to Upwork. Upwork एक ऐसा फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म है जो कि आपकी इनकम को ना सिर्फ बढ़ा सकता है बल्कि दुनिया से लोग जो कि आपसे काम कराना चाहते हैं वो वहाँ प्रोजेक्ट पोस्ट करते हैं और डिफरेंट लोग घर से अपने बैठ के डिफरेंट ऑफिस से उन प्रोजेक्ट्स पर बिड करके प्रोजेक्ट्स को अवेल करते हैं। और मज़े की बात वो डिफरेंट करेंसीज में कमाते हैं, हम पाकिस्तानी डॉलर्स में कमाते हैं। तो दिस इज़ योर चांस कि आप अपर पर आएँ और डॉलर में कमाएं। मैं 2012 में आई सैयद मोहम्मद अहमद स्टार्टेड एज अ फ्रीलांसर ऑन अपर ऑलमोस्ट 2012 में। सो उस वक्त कंपटीशन की तो बात नहीं हम करते, मगर मैंने स्टार्ट क्यों किया, लेट मी टेल यू। मैं कमाना चाहता था डॉलर्स में, मैं कमाना चाहता था घर से, और मैं अपनी 9 to 5 की जॉब से निकलना चाहता था। और चौथा पॉइंट, आई वॉन्ट टू हैव द फाइनेंशियल फ्रीडम। मैं फाइनेंशियल फ्रीडम चाहता था। आई नो आप ये सब चीज़ें चाहते हैं। मैं चाहता था यार मैं गाड़ी घर जो है चीज़ें लूँ, मैं अपने लिए ट्रैवल कर सकूँ, मैं अगर कोई सौदा लूँ तो मैं प्राइस टैग को ना देखूँ, माँ बाप को हज उम्रा करा सकूँ। This is why I started on Upwork, and this is why you should start on Upwork. I'm going to share 10 tips with you in this video, और उसमें से tip number 7 and tip number 10 was game changer for me. I'm going to give you a bonus. I'm going to give you my $1 million proposal template. Exactly. You are hearing it right. मैं आपको अपना $1 million proposal template दूंगा, मैं उसका analysis करूंगा इस वीडियो में, but at the last. So you have to stay till end. So मेरी जर्नी क्या थी? मेरी जर्नी 2012 से लेके एज अ कॉपीराइटर मैंने स्टार्ट किया, एज अ कॉपीराइटर और सेल्स पर्सन मैंने स्टार्ट किया। और मेरी जर्नी में जो सबसे टर्निंग पॉइंट था वो टर्निंग पॉइंट था कि जब आप प्रपोजल लिखते हैं तो उसके बिहाइंड साइंस क्या होती है इसको समझना। और जैसे ही मैं इस प्रपोजल की आर्ट को समझ गया, माई जर्नी बिकम ईजियर एंड ईजियर एज अ फ्रीलांसर। और फिर मैंने अपनी एजेंसी और फिर अपनी कंपनी की तरफ पूरी फॉर्मेशन लेके गया। राइट नाउ यू आर हेयरिंग मी एज अ कंपनी ओनर, जो कि मैं यहाँ बैठ के कराची में रन कर रहा हूँ। टिप नंबर 1 इज़ लुक एट सक्सेसफुल फ्रीलांसर्स। इर्द गिर्द जितने भी सक्सेसफुल फ्रीलांसर हैं आपने उनको देखना है, उनकी जर्नी को देखना है, उनकी प्रोफाइल्स को देखना है, उनकी वीडियोस को देखना है, उनकी कीवर्ड्स को देखना है, वो किस लिए रैंक कर रहे हैं वो देखना है, वो किस स्किल में काम कर रहे हैं, उनके रिव्यूज़ क्या हैं, कौन सा क्लाइंट क्या कर रहा है, कैसे उन्होंने बिड किया है, क्यों बिड किया है, किस टाइम बिड किया है। इफ़ यू हैव एक्सेस टू डैट, अगर उनकी कोई फ्री क्लासेस हैं, उनकी कोई भी अगर उनकी क्लासेस हैं, यू हैव टू गेट इनटू देम, थोड़ा बहुत उनको देखें जाने, और उनसे जितना आप गोल्ड माइंड, उनसे जितना आप गोल्ड उठा सकते हैं उनकी बातों से, उनके चैनल से, उनके सोशल मीडिया से, वो चीज़ आप उठाएं और अपने पास नोट डाउन करते रहें। क्योंकि एक देखो, एक सक्सेसफुल फ्रीलांसर जब काम कर रहा होता है अपवर्क पर और वो अच्छा ग्रोथ अचीव कर चुका होता है, तो वो हमेशा आपसे 10 to 15 स्टेप्स अहेड होता है। सो यू हैव टू एडमायर देयर सक्सेस, और ना बुरा भला बोलने की बजाय आप देखो कि यार उनसे कहाँ आप फ़ायदा ले सकते हैं। एनालिसिस, कंप्लीटली एनालिसिस करो, देखो कहाँ आपको हेल्प मिल सकती है और कैसे वो चीज़ें अप्लाई कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं डिफरेंट सक्सेसफुल फ्रीलांसर्स को देखता था, मैं देखता था वो प्रोफाइल में क्या लिख रहे हैं, मैं देखता था वो प्रोफाइल की वीडियो अगर उन्होंने लगाई हुई है तो क्या है, उन्होंने कौन से सोशल मीडिया लिंक्स लगाए हुए अपनी प्रोफाइल में, उसको अटैच किया हुआ है। ये सब चीज़ें मैं देख के मैं अपनी प्रोफाइल को रीवैम्प करता था, चेंज करता था, और फिर आहिस्ता आहिस्ता मुझे रिजल्ट्स आने शुरू हुए। एंड टिप नंबर 2, बी फ्रेंडली नॉट फॉर्मल। देखो फॉर्मल लोग, पता क्या है, फॉर्मल लोग कभी भी दूसरे की हेल्प नहीं कर रहे होते, वो अपना कुछ बेच रहे होते हैं। आपने कभी भी देखा होगा आपको एसएमएस मिलता है, और अगर एसएमएस अलर्ट में लिखे किसी प्रोडक्ट का कोई बेच रहा है, या ईमेल में आप देखें कि कोई प्रोडक्ट आप पर बेच रहा है, और या आप कंपनी नेम से ईमेल आई है और एक या कोई सेल्स लेटर आया है, तो आपको ये पता लग जाता है ये बंदा जो है ना कंपनी रिप्रेजेंटेटिव है और दे आर टॉकिंग फॉर्मल, सो दे मस्ट बी सेलिंग समथिंग। फॉर्मल टोन अपर पर अगर आप इख्तियार करते हैं अपने प्रपोजल्स में, अपनी प्रोफाइल में, तो उससे सबसे बड़ा इशू क्या होता है कि दूसरा वाला सोचता है कि आप जस्ट अपनी परवाह कर रहे हो, यू आर अबाउट टू सेल देम समथिंग विच इज़ इवेंचुअली आप बेचोगे, बट उनको ये माइंड में लगता है कि ये मेरी नहीं सुन रहा। सो फॉर्मल टोन की बजाय आप सिंपल और फ्रेंडली टोन रखें, सिंपल बात करें, मुश्किल अल्फाज नहीं यूज़ करना, और डायरेक्ट बात करें, पिच करें जब जब पिच की ज़रूरत हो, जब पिच की ज़रूरत ना हो तो पिच नहीं करना। इससे ना शर्माएं कि यार हो सकता है कि यार इसको ज़रूरत ना हो और मैं बोल दूं और ये डांट दे या गुस्से हो जाए या मुझे ब्लॉक कर दे। इफ़ यू केयर अबाउट दिस थिंग यू विल सफ़र इन योर लाइफ, नॉट जस्ट अपवर्क, आप अपनी लाइफ में भी सफ़र करो। क्योंकि जब आप किसी को पिच कर रहे होते हो तो आपको नहीं पता होता कि दूसरा क्या सोच रहा है, बट आप चूंकि क्वेश्चंस और एक प्रॉपर एक फार्मूला से, एक फनल से गए होते हैं, सो यू हैव टू गो विद द प्लान।
اور پلان یہ کہتا ہے کہ اینڈ میں آپ نے کسی نہ کسی پر کچھ نہ کچھ ویلیو اگینسٹ منی بیچنا ہی ہے. آپ ویلیو دے رہے وہ آپ کو پیسہ دے رہے ہیں. اگر آپ یہ نہیں کر رہے اور ڈر رہے ہیں پچ کرنے سے, ہمیشہ آپ سفر کرو گے. ٹپ نمبر 3, اسٹارٹ ود اسمالر پروجیکٹس. میں خود ہی ایز اے فری لانسر جب اسٹارٹ کی, سو میرا پہلا پروجیکٹ تھا وہ $20 کا تھا, اور میں چھوٹے چھوٹے پروجیکٹ سے اسٹارٹ کر رہا تھا. $20, $15, $40, $50, $100. پتہ اس سے کیا ہوتا ہے, ایک تو پروجیکٹ آپ کا کوئکلی ڈیلیور ہو جاتا ہے. جب پروجیکٹ آپ کوئکلی اپور پر ڈیلیور کرتے ہو تو جو اپور کے سرچ انجن ہوتے ہیں وہ آپ کو رینک کرتے ہیں ایز اے پرسن جو کہ ایکٹیو ہے, جو کہ ریونیو ان کو بھی لا کے دے رہے اور کلائنٹ کو بھی سیٹسفائی کرے. پلس دوسرا اسمال پروجیکٹ جو آپ ون کرتے ہیں اس سے سب سے زیادہ فائدہ پتہ ہے آپ کو کیا ہوتا ہے کہ آپ کو پازیٹیو ریویوز ملتے ہیں اور کوئکلی ملتے ہیں. آپ کے پاس 1-2 دن میں آپ 3 سے 4 پروجیکٹس کر سکتے ہیں, یا ایک ہفتے کے دوران آپ 2 سے 5 پروجیکٹ کے درمیان $20 $30 کے پروجیکٹ کر کے اپنی پروفائل کو ایک سرچ انجن میں, وہ کہتے ہیں نا, نظروں میں لے آتے ہیں آپ ورک کے. ٹپ نمبر 4, ٹیک رسک. ہمیشہ یاد رکھو, رسک لو گے تو رسک بڑا ملے گا. آپ نے ڈرنا نہیں کہ کنیکٹ ضائع ہو جائیں گے, برباد ہو جائیں گے, کیونکہ ایٹ دا اینڈ آف ڈے آپ یہ نہیں چاہتے کہ جب آپ مرنے والے ہو, یو آر آن یور ڈیڈ بیڈ, اور آپ یہ ریگریٹ کرو کہ آئی شوڈ ہیو ٹیکن دیٹ چانس, آئی شوڈ ہیو انویسٹ دیٹ اماؤنٹ. مجھے کرنا چاہیے تھا, کیا ہو جاتا اگر کنیکٹ ضائع ہو جاتے, میں کچھ سیکھ لیتا نہ. سو رسک لینا ہے. جو رسک لیتے ہیں ہمیشہ یاد رکھو وہ بڑا اڑتے ہیں, وہ اونچا اڑتے ہیں. ٹپ نمبر 5, ڈونٹ شیئر یور پورٹ فولیو. دا مومنٹ یو شیئر یور پورٹ فولیو, کیونکہ اپ ورک پر جو پرپوزل رائٹنگ آپ کرتے ہیں اس ون وے کمیونیکیشن, تو دوسرے کو یہ نہیں آپ ایکسپلین کر سکتے کہ اگر میں نے 3 لنکس شیئر کیے ہیں اور 3 میں نے پورٹ فولیو شیئر کیے ہیں تو ان میں سے کون سا بیسٹ ہے. کنفیوژن کی وجہ سے وہ آپ کو آنسر نہیں کرتے اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ ورک سیچوریٹڈ ہے اینڈ یو کوئٹ آن آپ ورک. ٹپ نمبر 6, ڈونٹ ٹرائی ٹو کلوز کلائنٹس ان چیٹ. 93% فری لانسر سفر کرتے ہیں, یہ اپ ورک کی اپنی ریسرچ ہے, ان کے اپنے بلاگس ہیں, کہ موسٹلی 93% آف فری لانسر یو پیپل لوز یور کلائنٹس جب آپ کے پرپوزل کو رپلائی آتا ہے اور آپ چیٹ میں ان کو کلوز کرنے کی کوشش کرتے ہیں. دیٹس ٹو ارلی, سو دس از وائی اوائڈ دس. ٹپ نمبر 7 جس نے میری گیم چینج کر دی وہ یہ تھی کہ یور پرپوزل لینتھ شوڈ بی ایکول ٹو جاب ڈسکرپشن لینتھ آف کلائنٹ. یعنی آپ کی پروپوزل کی لینتھ جو ہے نا وہ کلائنٹ کی جاب ڈسکرپشن لینتھ سے ایکول ہو. یعنی جتنا لمبا وہ لکھ رہا ہے آپ لمبا لکھ سکتے ہیں, جتنا چھوٹا وہ لکھ رہا ہے اتنا چھوٹا آپ لکھ سکتے ہیں. اگر آپ اس کی سائیکالوجی کے اگینسٹ لکھیں گے تو وہ کبھی بھی آپ کی چیزوں کو ریڈ نہیں کرے گا. ٹپ نمبر 8, اسٹارٹ یور پرپوزل ود اے نیم. سو نیم سے کیسے اسٹارٹ کرنا ہے, آپ جائیں کلائنٹ کے ڈسکرپشن میں, کلائنٹ کی ڈیٹیلز میں, کلائنٹ کی پریویس جابس میں, اور دیکھیں کہ اگر اس نے کسی کو ریویو کیا یا کسی نے اس کو ریویو کیا اور وہاں اگر نیم لیا ہوا ہے کلائنٹ کا کسی نے, فار ایگزامپل کسی پریویس کانٹریکٹر نے اس کا نیم لے کے, فار ایگزامپل جان یو ہیو ڈن, تھینک یو جان فار دا پروجیکٹ یا سم تھنگ لائک دس. سو آپ وہاں سے نیم پک کر سکتے ہیں اور اس نیم کو آپ اپنی فرسٹ لائن میں پرپوزل کے یوز کر سکتے ہیں, اینڈ دیٹس ہاؤ یو گیٹ ریپلائز کوئکر دین ایوریج فری لانسرز. ٹپ نمبر 9, سینڈ فالو اپ میسج ٹو ان رسپانسو کلائنٹس. ایسے کلائنٹس کو آپ نے فالو اپ ضرور کریں جو کہ آپ کو رسپانس نہیں دے رہے, جو کہ ایک بار بات کرنے کے بعد آپ سے دوسری یا تیسری دفعہ بات نہیں کرے. اور یاد رکھیں یہ ریسرچ ہے کہ آلموسٹ 7 ٹائمز جب آپ کسی کلائنٹ کو اپروچ کرتے ہیں وہ کلوز ہوتے ہیں. فرسٹ ٹائم کلائنٹس آلموسٹ 3 to 2% کلائنٹس ہی ہوتے ہیں جو کہ پہلی چیٹ میں یا پہلی کال میں کلوز ہوتے ہیں. سو آپ کو 7 بار کسی کو اپروچ کرنا ہوتا ہے ان آرڈر ٹو ون ون جاب. سو دیٹس وائی فالو اپ میسج بہت امپورٹنٹ. ٹپ نمبر 10, اپنی پروفائل میں ضرور آپ اپنی ویڈیو انٹرو ضرور لگائیں کہ کلائنٹ کو پتہ لگے کہ آپ کون ہیں, آپ کیسے دکھتے ہیں, آپ کہاں سے, آپ کیا بول رہے ہیں. اٹ ڈزنٹ میٹر کہ آپ کی انگریزی اچھی ہو, جسٹ یو مسٹ ہیو اے ویڈیو میسج, تاکہ ویڈیو میسج جو ہے نا آپ کی اپنی ریپرزنٹیشن بہت بیٹر طریقے سے کرتا ہے, اینڈ اٹ شوز کہ آپ کتنے کانفیڈنٹ ہیں, اینڈ شوز سم ون بیہائنڈ دا پروفائل. ایون اف یو شیئر دا پکچر ڈزنٹ میٹر, مگر وہ ویڈیو جو ہے نا وہ آپ کی چیزوں کو لیول اپ کر دیتے. ناؤ میں آپ کو $1 ملین اپنا اپر پرپوزل ٹیمپلیٹ دینے والا ہوں, جو کہ میں انالیسس کے ساتھ کس جاب ڈسکرپشن کے اگینسٹ میں نے لکھا, کیوں لکھا, میں آپ کو بتاؤں گا. ناؤ لیٹس موو فارورڈ. سو پرپوزل میں جانے سے پہلے آپ کو اپنا ایک وننگ $1 ملین پرپوزل شو کرنے سے پہلے آئی ایم گوئنگ ٹو شو یو اے جاب پوسٹ جس کے اگینسٹ وہ میں نے پرپوزل لکھا تھا. ہیلو, آئی ایم لوکنگ فار
اب یہ ہے ایک جاب پوسٹ. ہیلو آئی ایم لوکنگ فار پروفیشنل گرافک ڈیزائنر ٹو ہیلپ می create a simple graphics and logos for my client. The design need to be top notch and instantly capture attention. To be considered for this position, please write Noodle Rocks at the top of your proposal to show you paid attention. Also please attach sample of your work. Thank you sincerely client. اب ایک کلائنٹ نے یہ جاب پوسٹ کی تھی. اس جاب پوسٹ کے اگینسٹ میں آپ کو پروپوزل دکھانے والا ہوں جو کہ میں نے لکھا تھا. اٹس ون آف دی $1 million proposal and this proposal almost earned me more than $10K a month. Noodle Rocks ہم نے ٹاپ پر لکھا. Hi there, saw your job post. It's look like you need a professional graphic designer. You need help creating simple graphics and logos for your client that capture attention instantly. So پھر اس کے بعد میں نے اپنے بارے میں بتایا. I have created thousands of logos and graphics for people all over the world, so we could be a good fit. Before you consider me, here are couple of questions. Help me clarify your needs. Is there any particular style you want from your design? What kind of file do you prefer? Do you have any deadlines coming up that you need met? If any of design catch your eye, we should schedule a quick chat. Regards, Ahmed Awesome You. This is one of the proposals جو کہ میرا one of the most successful proposal رہا. ایسے بہت سے ہیں, 100 of proposals میرے پاس ہیں, but I'm going to share this one with you for free, totally for free. Now I have something for you. آپ نے یہ ویڈیو اینڈ تک دیکھی, ایک اور بونس ہے میرے پاس آپ کے لیے. How about I conduct a free Upwork master class for you people right now. میں آپ لوگوں کو ایک free master class دے رہا ہوں right now. You just have to go and click on the link and watch it. نیچے ڈسکرپشن میں, یوٹیوب کے ڈسکرپشن میں آپ جائیں, اس لنک پر کلک کریں. یاد رکھو یہ فری ماسٹر کلاس ونس اینڈ اونلی ونس ہے. آئی ایم گوئنگ ٹو گیو یو, آئی ڈونٹ نو جو گروز ہیں وہ اس ویڈیو کو چھوڑیں گے کہ نہیں. آئی مائٹ بی ازیومنگ کہ شاید وہ میری ویڈیو کو بین کر دیں, کیونکہ جو ویلیو میں آپ کو ڈیلیور کرنے والا ہوں اس فری ماسٹر کلاس میں جو کہ ڈسکرپشن میں ہے, اٹس مائنڈ بلوئنگ. یہ پیڈ ٹریننگ سے زیادہ ویلیو ہے اس فری اپورک ماسٹر کلاس میں جو کہ میں نے پرسنلی کنڈکٹ کی ہے آپ کے لیے. جیسے ایک پرپوزل آپ کو ملا, یہاں 10 ٹپس ملی, میں وہاں مور دین 50 ٹپس آپ کو دے رہا ہوں کیسے آپ اپورک پہ گرو کر سکتے ہیں. کلک آن دا لنک بلو اینڈ واچ دس اپورک فری ماسٹر کلاس رائٹ ناؤ.